Святой Никола. Амасна Бабри! Амтумари Хатай! Амтумари Хатай! Амтумари آج اربن لوکل باڈیز کیجول کنسالٹیڈ ڈیلی ویجر صفائی کرمچاری وادی بھر کے یہاں اس پرتا پارک میں پریس کالنی میں اپنے احتجاج درج کر رہے ہیں کہ جو ایس آر او انہوں نے نکالا اس میں ترمیم کیا جائے اور تمام محکمہ جات کے ساتھ ساتھ اربن لوکل باڈیز ملازمین ڈیلی ویج کنسالٹیڈ کو ریگولر کیا جائے، حالت میں کام کریں ان کو ریگولر جائے، لینڈ ڈونرز جنہوں نے لینڈ فراہم کیا ان کو ریگولر کیا جائے، اریگیشن میں ریگولر کیا جائے، اور جو سرکار نے 525 اور ایک ریاستی سرکار پر سرکار نے ایک اور ملازم دشمنانہ سرکولر یہاں نکالا، جو ہماری انڈین کانسٹیٹیوشن نے ریاست جموں و کشمیر کے جو کانسٹیٹیوشن اس نے الاؤ کیا ہے یہاں کے ملازم کو کہ فریڈم آف سپیچ، فریڈم آف ایکسپریشن، ان پر قدغن لگایا جا رہا ہے، ہماری فیملیوں پر کو بھی یہ اس میں کہا گیا کہ وہ بھی سوشل میڈیا پہ کمٹ نہ کرے، کیا جب ملازمین پر کوئی عتاب آئے کیا ہمیں یہ حق نہیں ہے؟ جب آپ کے قانون نے ہمارے کانسٹیٹیوشن نے جموں و کشمیر ہمیں الاؤ کیا رائٹ آف سپیچ، رائٹ آف ایکسپریشن، تو یہ کون سا سرکولر آپ نے نکالا؟ ہم اس کو مذمت کرتے ہیں ان دونوں سکول سرکولر کو، ان میں جو بھی خامیاں ان کو دور کیا جائے اور ریاستی ملازمین اور کنسالٹیڈ ڈیلی ویجن کے ساتھ انصاف کیا جائے۔